مظفر آباد سے 60 کلومیٹر دور چگوٹھی کے نوائی گاؤں پہل میں واقع یہ ہے کیپٹن غلام حسن گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول، جس کی عمارت 2005 کے زلزلے میں مکمل طور پر تباہ ہو گئی تھی۔ اسکول میں زیر تعلیم بچے اور اساتذہ گزشتہ 8 سالوں سے حکومت اور تعمیر نو کے اداروں کا راستہ تک رہے ہیں۔ جب زلزلہ ہوا تھا تو میں دوسری کلاس میں تھا، آج میں 9th ہوئی ہوں، ابھی تک ہمارے اسکول کی بلڈنگ نہیں بن سکی، جس کی وجہ سے یہاں سردی اور گرمیوں میں تعلیم حاصل کرنا بہت مشکل ہے۔ جب یہاں پہ گرمی ہوتی ہے تو ہم بہت تنگ ہوتے ہیں، اور جب بارش ہوتی ہے تو ہمیں چھٹی کرنی پڑتی ہے، اس لیے ہماری تعلیم ضائع ہوتی ہے۔ اسکول کے اساتذہ کا کہنا ہے کہ عمارت نہ ہونے کی وجہ سے ان کو مختلف قسم کے تدریسی مسائل کا سامنا ہے۔ لائن آف کنٹرول پہ ہے یہ اسکول، بچوں کی تدریس متاثر ہوتی ہے، ہر وقت بچے خوف و ہراس کا شکار رہتے ہیں۔ اگر کوئی بلڈنگ بنی ہوئی ہو تو کم از کم وہ گولیوں سے آنے والے اس کے جو پیسز ہیں وہ ہمیں کم از کم متاثر نہیں کریں گے۔ آزاد کشمیر میں 2005 کے زلزلے میں تباہ ہونے والے 2800 اسکولوں میں سے اس وقت تک 1172 اسکولوں کی تعمیر مکمل کی گئی ہے۔ 1921 اسکولوں میں کام فنڈز نہ ملنے کی وجہ سے التوا کا شکار ہے، جبکہ 800 اسکولوں کی تعمیر 8 سال بعد بھی ابھی تک شروع ہی نہیں کی جا سکی ہے۔ کیپٹن غلام حسن بوائز ہائی اسکول پہل کی طرح آزاد کشمیر کے زلزلہ متاثرہ علاقوں کے 1500 اسکولوں کے 2.5 لاکھ کے قریب بچے اس وقت بھی کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کرنے پر مجبور ہیں۔ کیمرامین ہوں نوید کے ساتھ، تعظیم یاسین، دنیا نیوز، لائن آف کنٹرول، چکوٹھی، آزاد کشمیر۔